अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट फैसल शाह। आप देख रहे हैं वफ़ डिजिटल यूट्यूब चैनल या वफ़ डिजिटल का फेसबुक पेज। जनाब, आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है, थोड़ी लंबी हो सकती है लेकिन हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इसको पूरा देखें। अगर आप कोई और काम कर रहे हैं तो इसको पूरा देखें, भले स्पीड 2x पे करके देखें पर देखें ज़रूर, क्योंकि ये वीडियो अब तक हमारे चैनल पे तकरीबन 90 वीडियोज़ डल चुकी हैं और अब तक की सबसे बेस्ट वीडियो होने वाली है, सबसे ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। और आप देखेंगे तो आप खुद कहेंगे कि फैसल ने झूठ नहीं बोला था, हकीकतन ये वीडियो बहुत अच्छी है। जनाब, एनआरओ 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 ये एक ऐसा लफ्ज़ है जो पिछले 2 से ढाई साल में हम पाकिस्तानी अवाम के कानों में घुस घुस के सर दर्द का वजह बन चुका है। आखिर ये एनआरओ है क्या? एनआरओ किसने मांगा है? अपोजिशन कहती है हमने नहीं मांगा, गवर्नमेंट कहती है जी उन्होंने मांगा है। तो आज हम आपको बताएंगे एनआरओ क्या है और क्या ये मांगा गया है या नहीं मांगा गया, और हम आपको ये बताएंगे कि कौन सी ऐसी 24 डिमांड्स थी जो कि अपोजिशन की तरफ से की गई थी गवर्नमेंट से कि आप ये पूरी कर दें, उसके बाद आप जो कहेंगे हम साइन कर देंगे, जहाँ कहेंगे साइन कर देंगे। आप 5 साल छोड़ें, 10 साल हुकूमत ले लें, हमें कोई एतराज़ नहीं है, हम आपके साथ मिल के चलेंगे। तो जनाब, ये वीडियो आपने एंड तक देखनी है, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको वो हक़ाइक़ बताने वाले हैं जो कि शायद अब तक ख़बरों में आपने नहीं सुने होंगे और किसी और ने आपको नहीं बताए होंगे। जनाब, मामला ये है, गवर्नमेंट ये कहती है कि हमसे अपोजिशन एनआरओ मांग रही है, यानी एनआरओ से मुराद ये है कि भाई हमें छोड़ दो, जो भी हमारे केसेस थे मिट्टी डालो, मिट्टी पाओ, छोड़ दो, जाने दो, आगे के लिए देखो आगे क्या करना है। जबकि अपोजिशन कहती है भाई हमने ऐसा कुछ नहीं किया। आप जानते हैं इमरान खान साहब का पहले दिन से ये बयान रहा है कि भाई मैं एनआरओ नहीं दूंगा, यानी किसी को छोड़ूंगा नहीं। छोड़ूंगा नहीं से मुराद ये नहीं कि मैं इंतकाम लूंगा या बदला लूंगा। छोड़ूंगा नहीं से मुराद ये है कि अगर किसी ने बेईमानी की है, करप्शन की है, दो नंबरी की है, तो कानून के मुताबिक उसको जवाबदेह होना पड़ेगा। ये है एनआरओ का मतलब। तो जनाब, हुआ ये कि ये लोगों को बात समझ आ गई है, हर इंसान की कीमत होती है, किसी की कुछ, किसी की पैसा, किसी का कुछ, किसी की कुछ। लेकिन इमरान खान फ़िलहाल तक जो लग रहा है कि वो फ़ॉर सेल नहीं है, उसको ख़रीदा नहीं जा सकता, उसको लालच नहीं दी जा सकती और उसको झुकाना बहुत मुश्किल है। तो अब जनाब हम मेन वीडियो की तरफ आते हैं कि वो 25 पॉइंट्स हम आपको बताएंगे, 24 पॉइंट्स जो कि अपोजिशन ने डिमांड की थी कि नैब के कानून में ये तरमीम कर दें, हम आपके साथ खड़े हैं, जो चाहें करवा लें। जनाब, पहली जो डिमांड की थी अपोजिशन ने वो ये की थी कि नैब जो इदारा है वो केसेस इन्वेस्टिगेट करता है लोगों की करप्शन के। तो 1999 से लेके इससे पहले की जो करप्शन के केसेस हैं उनको आपने डिस्कस नहीं करना। 99 से बाद की बात करें, 99 से पहले की कोई बात नहीं करनी। ये क्यों कहा गया था? क्योंकि 1999 से पहले 2 बार पीपल्स पार्टी की हुकूमत रही है, 2 बार पीएमएलएन की हुकूमत रही है, और उस दौर में यानी 1989 से लेकर 1999 तक 10 सालों में बहुत ज़्यादा करप्शन हुई है, बहुत किकबैक्स लिए गए हैं, बहुत पैसा जो है वो अपने बाहर के अकाउंटों में डाला गया है। ये फ्लैट्स वगैरह भी उन्हीं दिनों में लिए गए थे लंदन एवन फील्ड के। तो उन्होंने ये कहा जी 99 के बाद की बात करें, पहले की ना करें। पहली डिमांड, अब गिनते जाएँ आप। दूसरी डिमांड, वो ये कहते हैं जी 1 अरब रुपए से कम की अगर किसी ने करप्शन की है उसको आप करप्शन माने ही ना। यानी किसी ने अगर 1 अरब से 1 रुपए भी कम, 1 अरब रुपए बड़े पैसे होते हैं, आप जानते हैं 100 करोड़ का 1 अरब बनता है नहीं। वो ये कह रहे हैं कि 100 करोड़ से जिसने कम की 99 करोड़ की करप्शन की है उसे छोड़ दें, वो करप्ट है ही नहीं, उसे आप करप्शन माने ही ना। अब आप अंदाज़ा लगा लें कि कैसी भोंडी किस्म की डिमांड है। ये नंबर 2 हो गया। अच्छा जी, नंबर 3 उन्होंने ये कहा जी नैब को ये कहें कि वो मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से कोई भी केस इन्वेस्टिगेट करने का मजाज ही नहीं है। अच्छा जी, मनी लॉन्ड्रिंग क्या होती है? मनी लॉन्ड्रिंग ये होती है कि पाकिस्तान में पैसा आया, पाकिस्तान के प्रोजेक्ट पे लगना था, लेकिन आपने उसमें से 10 रुपए आए थे, 2 रुपए लगाए, 8 रुपए साइड वे कर लिए और उसको पाकिस्तान से बाहर भेज दिया। ये होती है मनी लॉन्ड्रिंग। वो कहते हैं कि नैब हमसे मनी लॉन्ड्रिंग का सवाल ही ना करे, वो उसका मिजाज ही नहीं है। नंबर 3 हो गया जनाब। अब देखते जाएँ आप आगे क्या बड़ी मज़ेदार चीज़ें हैं। अच्छा जी, वो ये कहते हैं कि नैब जो है वो असासा जात रिकवरी की तरफ ना जाए, उनके कानून में तब्दीली लाएँ। यानी मकसद ये है, एक बंदा करप्ट है, उसकी पाकिस्तान में एक प्रॉपर्टी है 10 करोड़ की और वो पाकिस्तान छोड़ के जा चुका है या पाकिस्तान में ही है, पर उसके पास जवाब नहीं है कि मैंने ये कैसे बनाया। तो नैब को ये हक नहीं होना चाहिए कि वो उसकी प्रॉपर्टी को मुंजमद करे या सेल करके पैसा गवर्नमेंट को जमा कराए। ये देख लें हमने किस किस्म की डिमांड आ रही हैं, आप खुद देखें आगे। अच्छा जी, उसके बाद वो ये कहते हैं कि जी अगर किसी मुल्क की, जो अपोजिशन की डिमांड है कि नैब के कानून में ये चेंज लाएं कि अगर किसी बंदे की मुल्क से बाहर प्रॉपर्टी है और उस प्रॉपर्टी का पता चल जाता है कि इसकी इतने की प्रॉपर्टी है, तो नैब उससे ये सवाल नहीं कर सकता है कि आपने मुल्क से बाहर प्रॉपर्टी कैसे बनाई है, आओ जी कर लो बात। तो पीछे पर रह गया। यानी आप उनसे ये नहीं पूछेंगे कि आपके पास बाहर 10 करोड़ का घर है, कहाँ से आया,
آپ بھلے پاکستان میں اس بندے پہ کیس چل رہے ہیں، کنوکٹڈ کرمنل ہے، لیکن آپ اس سے یہ سوال نہیں کر سکتے کہ پاکستان سے باہر جو تیری یہ پراپرٹی کہاں سے آئی۔ دیکھیں جی اب کیسی ڈیمانڈز آ رہی ہیں، آگے آگے دیکھتے جائیں، بڑا مزہ آئے گا آپ کو۔ اچھا جی، اگلی ڈیمانڈ انہوں نے یہ کی ہے کہ نیب کا جو چیئرمین ہے اس کو 3 سال کے لیے الیکٹ کیا جائے۔ 3 سال کے لیے کیوں کیا جائے؟ کیونکہ پہلے 2 سال تو اس کو معاملات اور چیزیں سمجھنے میں لگ جاتے ہیں، پھر جب وہ ایکشن میں آتا ہے، جب وہ اپنی پوسٹ پہ آتے ہیں، نہیں سمجھے کرکٹ جب کھیل رہے ہوتے ہیں، بیٹسمین آتے ہی پہلی بال پہ چھکا چوکا نہیں لگاتا، اس کو کریز پہ سیٹ ہونے میں ٹائم لگتا ہے۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی 3 سال میں اس کو فارغ کر دیں، 2-2.5 سال میں اسے کام سمجھ آئے گا، 6 مہینے ملیں گے، اس کے بعد نیا آئے گا بندہ تو اس کو پھر 2-2.5 سال لگ جائیں گے کام سمجھنے میں۔ آپ چلاکی چیک کر رہے ہیں جناب؟ ابھی آگے دیکھیں اور مزیدار باتیں۔ اچھا جی، اگلی ڈیمانڈ انہوں نے یہ کی ہے کہ جی جو 5 سال سے پرانے کیسز ہیں ان کو آپ نیب کے دائرۂ کار میں لائیں ہی نہ لیں جی، کر لیں۔ پہلے کہہ رہے تھے 99 سے آگے کی بات کریں، اب وہ یہ کہہ رہے ہیں جی پچھلے 5 سال سے پرانے کیسز کو آپ نے لانا ہی نہیں ہے۔ یہ ڈیمانڈز کی گئی ہیں آپ کے اپوزیشن اور پی ڈی ایم کی طرف سے گورنمنٹ کو، جو انہوں نے نہیں مانی ہے، تو یہ سارا جو سراپے احتجاج ہو رہے ہیں اس کی وجہ یہ ہے۔ یہ ہماری ٹیم نے بڑی مشکلوں سے ڈیٹا سرچ کیا ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو کرپٹ بندہ ہے اس کو نااہل کر دیا جاتا ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان نااہل کر دیتی ہے، جیسے نواز شریف صاحب کو کیا ہے جی یہ اب الیکشن نہیں لڑ سکتے۔ نااہلی کی جو ٹائم فریم ہے، یعنی جو ڈوریشن ہے، اس کو 10 سال سے کم کر کے 5 سال کر دیں۔ یعنی مقصد یہ ہوا کہ ایک بندہ کرپٹ ہے، اس پہ کیس چلا، ثابت ہو گیا کہ یہ کرپٹ ہے اور اس نے کرپشن کی ہے، تو آپ اس کو سزا صرف اور صرف 5 سال کی دیں، 10 کی نہیں 5 سال کی۔ یعنی 5 سال بعد بھلے وہ کنوکٹڈ کرمنل اور کرپٹ بندہ ہے، وہ بندہ 5 سال بعد دودھ کا دھلا ہو جائے گا اور اس کے بعد وہ دوبارہ الیکشن لڑ کے پارلیمنٹ میں آ سکتا ہے۔ اب دیکھیں یہ ڈیمانڈز کی گئی ہیں گورنمنٹ سے، اپوزیشن کی طرف سے۔ اچھا جی، اس کے بعد وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بندہ پلی بارگین کرتا ہے اس کو بھی 5 سال کے لیے نااہل کرے۔ پلی بارگین یہ ہوتا ہے، مثال کے طور پہ ایک بندہ ہے، اس نے پاکستان سے کرپشن کر کے 10 کروڑ کی پراپرٹی بنا لی، اس کے خلاف ثابت ہو گیا، اس سے پہلے کہ عدالت فیصلہ دے وہ نیب ہو جا کے یہ کہتا ہے بھائی جان دیکھو میرے پاس 10 کروڑ کی پراپرٹی ہے، میں اس میں سے آپ کو 3 کروڑ یا 4 کروڑ دیتا ہوں، آپ واپس گورنمنٹ کے کھاتے میں جمع کرا دیں اور مجھے کلین چٹ دے دیں۔ اسے پلی بارگین کہا جاتا ہے۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بندہ پلی بارگین کر رہا ہے، جیسے کہ پتہ نہیں وہ بہت بڑا احسان کر رہا ہے، یعنی 100 روپے کما کے 30 روپے واپسی کر رہا ہے اور اپنا نام بھی کلیئر کروا رہا ہے، کہ اس بندے کو بھی آپ 5 سال سے زیادہ نہیں کر سکتے نااہل۔ یہ جناب ڈیمانڈ کی جا رہی ہیں آپ کے اپوزیشن کی طرف سے، جسے عمران خان نہیں مان رہا۔ اچھا جی آگے چلیں۔ اب وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر کسی بندے پہ کیس چل رہا ہے، جب تک اس کیس کا فیصلہ نہیں آ جاتا آپ اسے گرفتار نہیں کر سکتے۔ اب چیک کریں، مقصد یہ ہے کہ میں کرپٹ اگر فار ایگزامپل ہوں، میں نے کوئی 10 کروڑ کی کرپشن کی ہے فار ایگزامپل، میرے اوپر کیس چل گیا، کیس کی سنوائیاں ہو رہی ہیں، میں وہاں جاؤں نہ جاؤں میری مرضی، جب تک سپریم کورٹ آف پاکستان آرڈر نہیں دے دے گا کہ بھائی جان یہ بندہ کنوکٹڈ ہے، اس کو آپ گرفتار، اس کے مطلب سزا دے دے گا فار ایگزامپل کہ 5 یا 10 سال کی سزا، تب تک آپ گرفتار ہی نہیں کر سکتے۔ یعنی سوچیں کتنا ٹائم اس بندے کو مل جائے گا کہ وہ پاکستان سے فرار ہو جائے گا، نکل جائے گا، وہ رکے گا ہی نہیں، وہ اس کو کیا گرفتار کریں گے آپ۔ اچھا جی ابھی دیکھیں اگلی ڈیمانڈ کیا ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ چیئرمین نیب جو ہوتا ہے نا، اس کے پاس یہ رائٹ ہے اس وقت کرنٹ قانون میں کہ وہ کسی کے خلاف ارسٹ وارنٹ دے سکتا ہے۔ یعنی فار ایگزامپل اگر اسے شک ہے میرے اوپر کہ بھائی اس نے کرپشن کی ہے، تو وہ میرے خلاف ارسٹ وارنٹ جاری کر سکتا ہے، پولیس آئے گی مجھے گرفتار کرے گی، نیب کی تحویل میں دے دے گی، پھر 10 دن 15 دن جتنے بھی دن ہیں اس کا ریمانڈ ہوگا، وہ مجھ سے سوال جواب کریں گے اور اس کے بعد پھر وہ ایک چارج شیٹ بنا کے کورٹ میں دیں گے۔ یہ ہے نارمل پروسیجر۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب آپ نیب کے جو چیئرمین ہیں ان سے رائٹ ہی لے لیں گرفتار کرنے کا، یعنی وہ گرفتار کروا ہی نہیں سکتا۔ مقصد ایک بندے پہ کیس آیا، وہ کیس چلا، وہ کیس 2 سال چلے، 4 سال چلے، 5 سال چلے، وہ بندہ ایزی ہو کے گھومے گا، وہ الیکشن میں بھی آئے گا، وہ ایم این اے ایم پی بھی بنے گا، ہو سکتا ہے وہ پرائم منسٹر بھی بن جائے۔ ہاں جب سپریم کورٹ یہ کہہ دے گی کہ ہاں جی یہ بندہ کنوکٹڈ ہے اور اس کو آپ جو ہے وہ سزا دیں، تب آپ اس کو اریسٹ کر سکتے ہیں، اور وہ بھی 5 سال سے زیادہ کی نااہلی نہیں ہے۔ یہ ڈیمانڈ ہے آپ کے اپوزیشن کی۔ اچھا جی آگے چلتے ہیں۔ اگلی بڑی مزیدار سوری میں ہنس پڑا، اگلی بڑی مزیدار بات ہی اتنی مزیدار ہے آپ کو ہنسی آئے گی سن کے۔ اگلی مزیدار بات یہ ہے اعلیٰ حضرت کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جی اگر ایک بندہ ہے، وہ پی ایم رہا ہے، پرائم منسٹر رہا ہے، چیف منسٹر رہا ہے، ایم این اے ایم پی جو بھی رہا ہے، اگر اس نے اپنی بیوی یا بچوں کے نام کوئی پراپرٹی لی ہوئی ہے، بھلے وہ بیوی گھر میں رہتی ہیں، کام نہیں کرتی، بچے پڑھ رہے ہیں، بھلے ابھی ان کا کوئی سورس آف فرنڈنگ، کوئی بزنس کچھ نہیں ہے، اگر ان کے نام پہ کروڑوں یا اربوں کی پراپرٹی نکل آتی ہے تو نیب کو یہ حق ہی نہیں ہے کہ وہ سوال کرے کہ آپ کے بیوی بچوں کے پاس یہ چیزیں کہاں سے ہیں۔ دیکھ لیں ماشاءاللہ سمجھدار ہیں ویور ہمارے، کہ یعنی مقصد یہ ہے کہ میں کرپٹ ہوں، میں نے جو ہے وہ 10 کروڑ کرپشن کی، اپنے نام میں نے 1 روپے کی چیز نہیں رکھی، جیسے ہمارے جو ہے وہ سی ایم ایکس سی ایم پنجاب کہتے ہیں کہ میں نے 1 دھیلے کی کرپشن نہیں کی،
अपने नाम मैंने एक धेला नहीं रखा, पर अपनी बीवी या अपने बच्चों के नाम पे मैंने 10 करोड़ की प्रॉपर्टी बना दी और गवर्नमेंट और नैब को पता चल गया, लेकिन वो ये सवाल करने का मिजाज नहीं होगा कि भाईजान ये कहाँ से आई है, आपका सवाल ही नहीं बनता। ये डिमांड हो रही है आपके अपोजिशन की। अच्छा जी, अब आगे चलें। वो ये कहते हैं कि नैब, तरीक़ाकार ये है कि जब एक बंदे पे केस चलता है, नैब उसको सज़ा सुनाता है, फिर पहले आप हाई कोर्ट में जाते हैं, फिर सुप्रीम कोर्ट जाते हैं। नैब ने आपको सपोज सज़ा सुना दी कि जी आप 1.5 साल के नाअहल हैं और आप करप्ट हैं। फिर वो बंदे के पास हक है कि वो हाई कोर्ट जाएगा, हाई कोर्ट जाके वो अपील करेगा जी इस केस के नज़रसानी की जाए। हाई कोर्ट भी अगर अपनी सज़ा बरकरार रखती है, फिर वो जाएगा सुप्रीम कोर्ट के पास, तीसरी स्टेज है सुप्रीम कोर्ट, और सुप्रीम कोर्ट भी अगर सज़ा बरकरार रखती है तो वो कन्विक्टेड है। वो ये कह रहे हैं अगर नैब ने सज़ा सुना दी, नो टेंशन, ना अरेस्ट करना है ना उसे कुछ कहना है, वो MNA MPA भी बनेगा, शायद CM PM भी बन जाए। उसके बाद उसके पास हक है कि वो हाई कोर्ट जाएगा। यहाँ तक बात ओके। हाई कोर्ट पहुँच गया, हाई कोर्ट वाले ने भी अगर सज़ा सुना दी, हाई कोर्ट कोई ऐसी कोर्ट नहीं है भाईजान, हाई कोर्ट ऑफ पंजाब, हाई कोर्ट ने भी अगर ये हाई कोर्ट ऑफ इस्लामाबाद या किसी भी सूबे की हाई कोर्ट ने अगर सज़ा सुना दी, तब भी आपके पास ये हक मौजूद नहीं है कि आप उसे गिरफ्तार करें हजरत, क्योंकि उसके पास तो राइट मौजूद है सुप्रीम कोर्ट जाने का। वो CM भी बन सकता है, PM भी बन सकता है, करप्शन भी कर सकता है, पाकिस्तान से भाग भी सकता है, आप उसको गिरफ्तार नहीं कर सकते। हाँ, सुप्रीम कोर्ट में जब वो जाएगा और सुप्रीम कोर्ट का फैसला आएगा, उसके बाद आप उसे गिरफ्तार कर सकते हैं। मकसद ये कि एक बंदे पे केस चला, आपको पता है पाकिस्तान में केस कितने लंबे चलते हैं, केस चला आप उसे हाथ नहीं लगा सकते, नैब ने उसे सज़ा दे दी आप उसे हाथ नहीं लगा सकते, कुछ नहीं कह सकते, हाई कोर्ट ने सज़ा दे दी आप तब भी उसको हाथ नहीं लगा सकते। हाँ, जब तक सुप्रीम कोर्ट देगी, और इस सारे प्रोसेस में उधर 10 साल लग जाए, यानी 10 साल तक वो बंदा केस होने के बाद भी PM CM कुछ भी बन सकता है, फर्दर करप्शन भी कर सकता है। और जब वो देखेगा कि अब सुप्रीम कोर्ट मेरे खिलाफ फैसला देने लगी है, वो उससे 2 दिन पहले पाकिस्तान छोड़ के रफू चक्कर हो जाएगा। ये आपकी अपोजिशन मांग रही है गवर्नमेंट से कि आप ये कवानीन में तरमीम करें। ये आप, मैं एम श्योर कि आपको शायद किसी ने ये बात नहीं बताई होगी। अच्छा जी, आगे चलें। अगली बात वो ये कहते हैं कि अगर कोई बंदा बैंकरप्ट हो जाता है तो उससे कोई सवाल जवाब नहीं होगा, ना उसकी कोई इंक्वायरी होगी। बैंकरप्ट का मतलब ये होता है कि मैं एक बंदा हूँ, मैंने लोन लिया बैंक से 10 करोड़ का, और मैंने कहा जी मैंने एक मोबाइल बनाने की फैक्ट्री लगानी है फॉर एग्जांपल। अच्छा जी, 10 करोड़ मैंने ले लिया, 1 करोड़ मैंने लगाया उस फैक्ट्री में, और 9 करोड़ मैं उठा के ले गया किसी बाहर मुल्क। सवाल ही नहीं कर सकते आप। 1 करोड़ की मैंने फैक्ट्री लगाई, वो फैक्ट्री चली नहीं, वो फैक्ट्री हो गई फेल। अब पेपरों में मैं ये शो कर दूंगा भाई मैं तो कंगाल हो गया हूँ, मेरा दिवालिया निकल गया, मैंने 10 करोड़ जो लिया था ना बैंक से, वो मैंने लगाया कारोबार में, कारोबार फेल हो गया है, तो लिहाजा अब आप जो है मुझे माफ़ कर दें, मैं आपका कर्जा वापस नहीं कर सकता। और वो ये कहते हैं कि नैब ना ऐसे मामले में दखल अंदाजी करेगा, ना इसको इंक्वायर करेगा, और ना ही उस बंदे को सज़ा हो सकती है। यानी कोई भी बंदा ईजी होकर बैंक से पैसा उठाएगा, अपना बाहर पैसा निकाल देगा, बाद में पेपरों में, आपको पता है पाकिस्तान में तो कोई इशू नहीं है 2 नंबर पेपर बनाना, बैंकरप्सी शो करेगा और उसके बाद में वो क्लीन है कि भाई मैं तो मजलूम हूँ, मेरा तो नुकसान हो गया, उल्टा मुझे और 2 पैसे। ये आपकी अपोजिशन मांग रही है आपकी गवर्नमेंट से। और अभी आगे सुने क्या मांग रही है हजरत। वो ये कह रहे हैं कि वादा माफ गवाह एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। वादा माफ गवाह क्या होता है? वादा माफ गवाह ये होता है कि मैं एक करप्ट पॉलिटिशियन हूँ या मैं एक करप्ट बंदा हूँ, मैंने गवर्नमेंट का पैसा खाया, खजाने का 10 करोड़ रुपये टीका लगा दिया। अब मेरे साथ एक बंदा मेरा पार्टनर था जिसको पता था कि मैं ये सारा कुछ कर रहा हूँ। वो बंदा अभी इस वक्त के कानून के मुताबिक गवर्नमेंट के सामने, वो बंदा कोर्ट के सामने जाके ये कह सकता है कि भाईजान मैं गवाह हूँ, इस बंदे ने ये काम किया है और आप जो है इसको सज़ा दें, और ये मेरे पास प्रूफ है, उसके प्रूफ देने पड़ते हैं, सिर्फ ज़बानी नहीं होता। अच्छा जी, वो ये कह रहे हैं कि इस तरह का कोई गवाह बन ही नहीं सकता, यानी इस तरह के गवाह को अदालत या नैब एक्सेप्ट ही नहीं करेगी। अब आप खुद देख लें कि ये सारी बातें किस तरफ इशारा कर रही हैं कि ये किस किस्म का कानून बनाना चाह रहे हैं। अच्छा जी, आगे चलें। वो ये कहते हैं कि टैक्सेशन यानी टैक्स देना और टैक्स की चोरी करना, टैक्स का फ्रॉड करना, ये बात नैब के दायरा कार में नहीं आएगी जनाब। जस्ट थिंक अबाउट दिस कि नैब, नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो ऑफ पाकिस्तान, एक फेडरल इदारा है जिसका काम है कि कोई भी इरेगुलरिटी हो रही है तो उसको वो चेक करे। ये आपकी अपोजिशन ये चाहती है कि आप कानून ये बना दें कि जी आप, कोई भी बंदा टैक्स चोर है, टैक्स के साथ गबन किया है, फ्रॉड किया है, पैसे लेके निकल गया है, नैब उससे सवाल ही नहीं कर सकती। आला हजरत, ये डिमांड है आपके अपोजिशन की। अच्छा जी, आगे चलें। अब वो ये कह रहे हैं जनाब कि नैब जो है वो किसी भी अननोन बंदे की कंप्लेंट के ऊपर केस नहीं ले सकती। मकसद ये, मैं करप्ट हूँ, मैंने करप्शन की, एक अननोन बंदा उठता है जिसके पास प्रूफ है, मैं बार बार कह रहा हूँ डॉक्यूमेंटेड प्रूफ के बगैर कुछ नहीं होता। प्रूफ है उसके पास कि भाई फैसल साहब ने करप्शन की है, वो नैब के पास जाता है अपना नाम ना जाहिर करने की शर्त पे, क्योंकि उसके भी बीवी बच्चे हैं, उसको अपनी जान बचानी है। अगर मैं इतना पावरफुल इंसान हूँ कि मैं करप्शन कर सकता हूँ, तो किसी एक बंदे, 2 बंदे या 10 बंदों को चुप कराना कोई मेरे लिए मुश्किल काम नहीं, जो आप अक्सर फिल्मों में देखते भी हैं।
وہ یہ کہہ رہے ہیں جناب کہ جو بندہ دے گا درخواست اس کی پوری آئیڈینٹی جو ہے وہ بتائی جائے گی کہ یہ بندہ فلاں باپ کی اولاد ہے، فلاں شہر میں رہتا ہے، فلاں اس کا ایڈریس ہے، اس نے آپ کے خلاف کمپلینٹ دی ہے لہٰذا کیس ہو رہا ہے، یعنی مقصد وہ کیس کرے گا، اس کی آئیڈینٹیفیکیشن بتائی جائے گی اور پھر اس کے بعد اگلی پیشی پہ نہ وہ ملے گا نہ اس کا نام و نشان ملے گا۔ یہ آپ کی اپوزیشن چاہ رہی ہے آپ کی گورنمنٹ سے، اور ابھی آگے سنیں آپ۔ وہ یہ کہتے ہیں حضرت کہ وہ ہاں جی دیکھیں یہ بڑی اچھی بات ہماری ٹیم نے ہمیں بتائی۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ جب تک ایک بندہ اشتہاری قرار نہیں پا دیا جاتا سپریم کورٹ آف پاکستان سے، میں بار بار کہہ رہا ہوں، نہ نیب اس کو اشتہاری کہے گا تو اسے کچھ نہیں کہہ سکتے، ہائی کورٹ اسے اشتہاری کہے گا کچھ نہیں کہہ سکتے، جب تک سپریم کورٹ آپ کی اس کو اشتہاری نہیں کہے گی جب تک آپ اسے کچھ کہہ ہی نہیں سکتے۔ یہ وہ مانگ رہے ہیں ڈیمانڈ ان کی قانون میں۔ اچھا جی، اس کے بعد آمدن سے زیادہ اثاثوں کا سوال ہی نہیں کر سکتی نیب یا کوئی بھی ادارہ۔ آپ اندازہ لگائیں، آمدن سے زیادہ اثاثوں کا مطلب یہ ہے کہ میری سیلری پر منتھ ہے 1,00,000 روپے، سال کی بنتی ہے 12 لاکھ۔ اگر میں ایک سال میں 12 لاکھ روپے کما کے اور میں 1 کروڑ روپے کی یا 90 لاکھ روپے کی کوئی پراپرٹی خرید لیتا ہوں تو یہ ایک سوال بنتا ہے کہ بھائی فیصل صاحب 1,00,000 روپے مہینے کا کماتے ہیں، ظاہر سی بات ہے ان کے اخراجات بھی ہوں گے، اس کے بعد میں سال کا 12 ہو گیا، چلو آدھا جو خرچ کر دیا آدھا بچا لیا، 6 بچا لیا، چلو 8 بچا لیا، 9 بچا لیا، 12 پورے کا پورا بچا لیا، چلیں جو سیلری آئی بچا لی۔ لیکن 12 لاکھ کما کے 90 لاکھ کی پراپرٹی کیسے بن گئی ایک سال میں؟ یہ ایک سوال ہے۔ یہ سوال ان کے پرپوز قانون کے مطابق نیب یا کوئی ادارہ کسی سے پوچھنے کا پابند نہیں ہے، کسی سے نہیں پوچھ سکتا وہ یہ بات کہ آپ کے پاس یہ سب کہاں سے آیا، آپ اندازہ لگائیں۔ یہ وہ ہیں ڈیمانڈز جو کہ آپ کی اپوزیشن مانگ رہی ہے آپ کی گورنمنٹ سے کہ آپ یہ کر دیں تو ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے کسی کا اثاثہ چیک کرنا ہے، یعنی کسی کے پاس ایک گھر ہے مثال کے طور پہ، آپ نے چیک کرنا ہے کہ یہ کتنی مالیت کا ہے، تو وہ آپ تب چیک کریں گے جو وہ اس بندے نے جس ٹائم پہ خریدا تھا۔ مقصد یہ ہے کہ آج ایک گھر 50 لاکھ کا ہے لیکن ایک بندے نے لیا تھا 20 سال پہلے 4 لاکھ کا۔ آج 20 سال بعد بھی اگر آپ اس کی اثاثے کی کیلکولیشن کریں گے کہ یہ کتنے کا مالک ہے، آپ اس کو 50 لاکھ روپے کنسیڈر نہیں کر سکتے، آپ اس کو 4 لاکھ روپے کنسیڈر کریں گے کہ جی 4 لاکھ کے گھر کا مالک ہے، حالانکہ 4 لاکھ میں اس جگہ آدھا مرلہ زمین نہیں ملنی ہے اب۔ اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ 4 لاکھ روپے کے حساب سے ویلیویشن کریں جب خریدا گیا تھا۔ جب ایسی ایویلیویشن ہوگی تو نہ کرپشن ہوگی، نہ آپ 1 ارب کے اس میں آئیں گے، تھریش ہولڈ میں آئیں گے، نہ آپ کے خلاف کوئی کیس ہو سکتا۔ اچھا جی، اب 2 رہ گئے آخری پوائنٹ بڑے انٹرسٹنگ سے، ہم نے کہا چلیں یہ بھی ہم آپ کو بتا دیں۔ اچھا جی، اس کے بعد وہ یہ کہتے ہیں کہ نیب کا جو چیئرمین ہے کسی کے خلاف کیس بنائے گا، کوئی بھی رپورٹ بنائے گا، اس کو وہ کورٹ میں نہیں لے جا سکتا، اس کو لے کے آنا ہے پارلیمنٹ میں۔ پارلیمنٹ میں لائے گا، پارلیمنٹ کے سامنے اپنی رپورٹ رکھے گا۔ ظاہر سی بات ہے اگر کسی پولیٹیشین یا پارلیمنٹیرین کے خلاف وہ رپورٹ ہے تو وہ آپ پارلیمنٹ میں لا کے بتائیں گے، اس کی پارٹی اس کو فل بیک کرے گی۔ اس کے بعد ایک بینچ بنایا جائے گا جو کہ یہ فیصلہ کرے گا کہ کیا یہ بندے کو اریسٹ کرنا چاہیے یا نہیں، بھلے آپ کے پاس پکے ثبوت موجود ہیں کہ آپ کے اس ایم این اے ایم پی نے یہ کرپشن کی ہے، یہ ریٹرن پیپر ہے، اس کے باوجود آپ پہلے پارلیمنٹ کے سامنے جائیں گے، ان کو جا کے بتائیں گے، اور اس کے بعد وہ پارلیمنٹ کی پھر جو ہے ایک کمیٹی بنے گی، مثال کے طور پہ 6 لوگوں کی کمیٹی بنے گی، اس میں آدھے اپوزیشن کے ہوں گے، آدھے گورنمنٹ کے ہوں گے، 3 اپوزیشن 3 گورنمنٹ، اور اریسٹ کرنے کے لیے 4 ووٹ چاہیے آپ کو۔ اب مطلب یہ ہوا کہ میں اپوزیشن میں ہوں، میں نے کرپشن کی، میرا کیس پارلیمنٹ کے سامنے نیب والے لے گئے فار ایگزامپل چیئرمین صاحب، اب آدھے اپوزیشن ہیں آدھے جو ہیں گورنمنٹ ہیں، 6 میں سے 3 لوگ گورنمنٹ والے تو کہہ دیں گے کہ آپ گرفتار کر لیں، اپوزیشن کے 3 میں سے کون کہے گا کہ اسے آپ گرفتار کریں؟ کوئی کہے گا۔ اسی طرح اگر کوئی گورنمنٹ کے بندے کا کیس چلا گیا ہے اس میں پارلیمنٹ میں ثبوتوں کے ساتھ، تو 3 اپوزیشن والے تو کہہ دیں گے کہ آپ اسے گرفتار کر لیں، جو 3 گورنمنٹ والے ہیں کیا وہ کہیں گے کہ آپ گرفتار کریں؟ اور آپ کو 4 ووٹ چاہیے 6 میں سے گرفتار کروانے کے لیے، یعنی کمپلیٹ ڈیڈ لاک، کچھ کر ہی نہیں سکتے آپ ایسے سچویشن میں، بالکل مفلوج، خلی ولی ختم۔ اچھا جی، لاسٹ ڈیمانڈ ان کی یہ ہے کہ وہ بڑی مزیدار ڈیمانڈ ہے۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جیسے ہم نے آپ کو پہلے بتایا کہ کمیٹی بن گئی، کمیٹی میں پھر برابر ہوں گے لوگ، آدھے اپوزیشن آدھے گورنمنٹ، جب تک اس کمیٹی کی میجورٹی یہ ڈیسائیڈ نہیں کر دے گی کہ اس بندے کو آپ نے گرفتار کرنا ہے، آپ گرفتار نہیں کر سکتے۔ تو جناب یہ وہ ہیں کچھ قانون جو کہ بنائے جا رہے ہیں، جن کی ڈیمانڈ کی گئی تھی کہ بنائے گئے جا رہے ہیں، بندے تو خیر نہیں ہے، یہ ڈیمانڈ کی گئی تھی اپوزیشن کی طرف سے کہ جناب یہ قانون بنا دیں، اس کے بعد ہم آپ کے ساتھ کھڑے، آپ جو مرضی کریں، آپ چاہے 10 سال حکومت کر لیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو ناظرین، اب ہم آپ کو اینڈ پہ ایک سوال کے ساتھ چھوڑ کے جاتے ہیں، آپ یہ ویڈیو پوری دیکھیے، اگر سمجھ نہ آئی تو ایک دفعہ پھر دیکھیں اسے، اور پھر آپ یہ بتائیں کہ جو بندہ یہ قوانین بنوانا چاہ رہا ہے کیا وہ آپ کے میرے ہم سب کے پاکستان کے ساتھ سنسیئر ہے؟ کیا وہ پاکستان کا بھلا چاہتا ہے یا اپنا بھلا چاہتا ہے؟
کیا وہ پاکستان کو کسی مقام پر پہنچانا چاہتا ہے یا خود کو اور اپنے بچوں کو کسی مقام پر پہنچانا چاہتا ہے؟ جناب یہ ہے ہمارا سوال، اور اسی کے ساتھ ہی ہم ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں معذرت کے ساتھ اگر ویڈیو تھوڑی لمبی ہو گئی ہو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو آگے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو، اور وف ڈیجیٹل فیس بک پیج کو فالو کر لیں تاکہ آپ تک ہماری ڈیلی ویڈیوز سب سے پہلے پہنچ سکیں۔ پاکستان زندہ باد۔